ہمیشہ قومیں انقلاب سے آتی ہیں، انقلاب کے جذبے قائم ہوں تو قومیں ترقی کرتی ہیں۔ اگر نوجوانوں کے اندر، یوتھ کے اندر، انسان کے اندر انقلاب کے جذبے نہ ہوں تو قومیں کبھی ترقی نہیں کر سکتی۔ اقبال نے فرمایا تھا، جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، روح امم کی حیات کشمکش ہے انقلاب۔ Unless there is a revolution, death is a life threatening revolution of the soul۔